कानूनी तौर पे अनवर मंसूर साहब, ये जो ईसीपी से बार बार मुतालबा करते हैं हुकूमत के इस ममनुआ फंडिंग केस, वो फॉरेन फंडिंग कहते हैं, पीटीआई कहती है ममनुआ फंडिंग केस है। पहले तो दोबारा हमारे देखने वालों के लिए क्लियर कर दें कि ये जो केस है ये ममनुआ है या फॉरेन है, और अगर इससे जो रिजल्ट है वो भी ममनुआ तौर पे मुमकिना तौर पे क्या हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मारिया। देखिए, मैं ज़रा सा इसको एक्सप्लेन कर दूं वो है क्या। एक पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर है 2002 का, जिसके तहत उसमें आर्टिकल 6 है, जिसमें उन्होंने कहा हुआ है कि कोई शख्स जो है, कोई पॉलिटिकल पार्टी फंडिंग ले सकती है कहीं से भी, मगर वो मल्टी नेशनल से नहीं लेगी, फॉरेन गवर्नमेंट से नहीं लेगी, और डोमेस्टिकली इनकॉर्पोरेटेड कंपनियां जो हैं पाकिस्तान की, उससे नहीं लेगी। अब जो बाहर से फंड्स आए, उसके अंदर एक फंड आया है वुटन क्रिकेट क्लब से। वुटन क्रिकेट क्लब का जो फंड आया, जैसे ही आया वो फंड, उसको फॉरेन से अकाउंट्स में ले लिया गया, बैंकिंग चैनल से आया था और उसको फॉरेन अकाउंट में ले लिया गया, और जो डिक्लेरेशन यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के सामने दिया गया, वो जो एक्चुअल अकाउंट्स थे वो उनको पूरा फाइल कर दिया गया इसके अंदर इलेक्शन कमीशन में। उसके अंदर वुटन क्रिकेट क्लब का भी टोटल अमाउंट मौजूद है, और वो डिक्लेयर्ड अमाउंट है, कहीं पर वो अनडिक्लेयर्ड अमाउंट नहीं है, किसी इलीगल सोर्स से नहीं आया है। जो केस चला रहे थे उसमें उन्होंने कहा कि क्योंकि ये एक लिमिटेड कंपनी से आया है, एक क्लब से आया है जो कि एक लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी है, इसलिए ये प्रोहिबिटेड फंड्स में है। कहीं पर ये नहीं आ रहा है कि ये कोई किसी शख्स ने दिए या क्या हुआ। थ्रू आउट ये एक ही इशू आया कि ये एक ऑक्सफोर्ड शेयर के अंदर एक मैच हुआ था, उसके बाद एक डिनर हुआ था, डिनर के अंदर ये फंड कलेक्ट किया गया था, और वो फंड जो था, ये फंड कलेक्शन हो रही थी बाकायदा, फंड रेजिंग जिसको हम कहते हैं, वो इमरान खान साहब खुद मौजूद थे और के लोग मौजूद थे। वहां पर फंड रेजिंग हुई है, एक वहां हुई और एक दुबई में हुई, जो कि नकवी साहब के घर पे एक दावत की गई है, और उसके अंदर भी फंड रेजिंग हुई थी वहां पर। ये वो फंड्स हैं जो कि इकट्ठे होकर और दो अलग अलग किस्तों के अंदर पाकिस्तान भेजे गए, और वो भेजने के बाद वो अमाउंट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया। और वो क्योंकि लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी है, तो इसलिए उन्होंने कहा कि क्योंकि एक कंपनी से आए हैं, इसलिए ये जो है फंड प्रोहिबिटेड है। ये कोई नहीं कह रहा कि ये फॉरेन फंड है, बल्कि ये कहा जा रहा है कि ये क्योंकि लिमिटेड लायबिलिटी से आए हैं, इसलिए ये फॉरेन फंड, ये प्रोहिबिटेड फंड है। ठीक है। तो टोटल आर्गुमेंट जो आया था वो ये आया था कि आर्टिकल 6 कहता है कि अगर कोई मल्टी नेशनल कोई पैसे देगी तो वो प्रोहिबिटेड होगा, या कोई डोमेस्टिकली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी अगर कोई पैसे देगी तो वो प्रोहिबिटेड होगा। क्योंकि बाहर एक लिमिटेड कंपनी है जो कि सिंगल ओनरशिप कंपनी है, तो एक इंडिविजुअल ने अपनी कंपनी बजाय अपने नाम से भेजने के, अपनी कंपनी के वही पैसे कंपनी में डाले और वो पैसे यहाँ भिजवा दिए, और वो डिक्लेयर हो। ये वो नहीं है। अब इनके एलिगेशन जो आया है वो कि कुछ नायान ने दे दिए पैसे, कुछ फला ने दे दिए। अब ये बैकग्राउंड में कहीं पर ट्रांजैक्शन हुई होगी अबराज की, मुझे नहीं पता, ना साहब को पता है इस बात का, ना किसी को पता है क्या। अच्छा अनवर साहब, ये स्टोरी जब आ गई एफटी के अंदर, ये सारी डिटेल जो आपने बताई है वो भी है, लेकिन जो आजकल मुल्क के अंदर माहौल बना हुआ है, मौजूदा जो पीडीएम की हुकूमत है, वो इस स्टोरी आने के बाद दे आर एक्सपेक्टिंग समथिंग गुड, समथिंग बिग। वो अपने हवाले से बहुत अच्छा जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन से उनको कोई नतीजा मिलेगा। आप बात कर रहे हैं ममनुआ फंडिंग की। ममनुआ फंडिंग का वर्स्ट कम वर्स्ट केस सिनारियो यही है कि वो बहके सरकार जब्त हो जाएगी। अगर ये फॉरेन फंडिंग की जो बार बार बात कर रहे हैं, तो एक तो ये बताइएगा, वो हनीफ अब्बासी वाला जो सुप्रीम कोर्ट का केस था, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डायरेक्शन थी इलेक्शन कमीशन को,
اور ساتھ میں جب یہ فیصلہ محفوظ ہو چکا ہوا ہے تو اب یہ ایف ٹی کی سٹوری آنے کے بعد حکومت کی طرف سے ای سی پی کے اوپر دباؤ، کوئی مس چیف درمیان میں لگ رہا ہے کہ ایز ایف کہیں نہ کہیں کوئی رابطہ ہے، کوئی کنیکشن ہے اس نتیجے کو لے کے؟ حکومت یہ سمجھ رہی ہے یا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی بھی فارغ ہو جائے گی اور عمران خان بحیثیت پی ٹی آئی کا چیئرمین بھی فارغ ہو جائے گا؟ نہیں، دیکھیے بات یہ ہے کہ دو چیزیں میں آپ کو بتاؤں. ایک تو پہلے تو سپریم کورٹ کا جو ججمنٹ آیا ہے اس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ یہ فورن فنڈ کا ایشو نہیں ہے. الیکشن کمیشن کا جو اختیار ہے وہ آرٹیکل 6 سے آگے نہیں جا سکتا ہے، جس میں پروہیبٹڈ فنڈنگز کی بات کی ہے. بہت کیٹیگوریکل تھا اور اس سے زیادہ کیٹیگوریکل ہو نہیں سکتا تھا، بیکاز انہوں نے یہ بالکل وہ ای سی پی کا جورسڈکشن جو ہے وہ فورن فنڈ، فورن ایڈڈ پارٹی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اس سیکشن 2 کے اندر ڈیفائن کیا ہوا تھا فورن ایڈڈ پارٹی، کہ اگر کوئی جس کا انٹینشن یہ ہو کہ ملک کے اندر پرابلم کریٹ کر رہا ہوں جس کی وجہ سے باہر سے پیسے آ رہے ہوں، اور یہ چیزیں پروو کرنا جو ہے وہ ان کا کام نہیں ہے اور نہ وہ کر سکتے ہیں. یہ انہوں نے کیٹیگوریکلی ہولڈ کر دیا کہ فورن ایڈڈ پارٹی، یہ فورن فنڈنگ کا جو لفظ استعمال کر رہے ہیں یہ بیسیکلی اس کو لے کے جانا چاہتے ہیں ایز فورن ایڈڈ پارٹی، جو کہ ان کا میں نے بات کرنی نہ فورن فنڈنگ جو ہے وہ نہیں ہے، یہ پروہیبٹڈ فنڈنگ کی طرف سے ہے. تو الیکشن کمیشن نے کو یہ باور کرایا گیا ہے اور بار بار یہ ججمنٹ پڑھ کے سنایا گیا کہ آپ کا اختیار نہیں، جس میں کہ الیکشن کمیشن نے کیٹیگوریکلی یہ کہہ دیا تھا کہ ہم پروہیبٹڈ فنڈنگ دیکھ رہے ہیں. اسی لیے انہوں نے ٹائٹل جو ہے اس کیس کا پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس کر دیا تھا بجائے فورن فنڈنگ. صحیح. اچھا، چودھری غلام حسین صاحب کا سوال ہے. جی چوہدری صاحب. انور منصور صاحب، آپ نے جس کلیئرٹی سے، وضاحت سے عدالت کا فیصلہ، سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ اور پروہیبٹڈ فنڈنگ اور فورن فنڈنگ کا جو فرق ہے، اور جو آپ نے کہا جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ یہ ہے، اور اس میں کوئی ایسی خلاف قانون، پاکستان کے قانون کے حساب سے کوئی چیز نہیں ہوئی. اب دوسرا فریق یہ سمجھتا ہے کہ ایک تو عارف نقوی جو ہے ہی از آن دی رن، کیونکہ ان کو بین الاقوامی سطح پہ ایک پریا، ایک راندہ درگاہ بندہ بنا کے اور اس کے اندر یہ ٹیگ لگا دیا گیا ہے، اور وہ منی لانڈرنگ میں اور فلاں میں ملوث ہے فلاں، اس سے جو پیسے آئے ہیں، اور لوگ بھی تھے وہاں، اور انہوں کا ماما یا چاچا تھی. اب بات یہ ہے کہ کسی طرح عمران خان اور پی ٹی آئی کا یہ سیاسی اور عوامی سطح پر چونکہ مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے، اور بڑے صوبے نے ان کو جو حشر ان کا ہوا ہے اور ہو چکا ہے اور جو آگے توقع ہے ان کو، اس کے بعد دے کینٹ فیس پبلک آف پاکستان. تو اب انہوں نے ایک نیا سوچا چھوڑا ہے کہ خان کو بھی ڈسکوالیفائی کرا دو، پارٹی کو بھی ختم کر دو. ہاؤ کین دے گیٹ دس تھنگ ڈن ایون اف، میں کہتا ہوں تارا مسیح کو وہاں بٹھا دو. جی دیکھیے، دو چیزیں اس میں بھی آتی ہیں. میں پہلے تو بتاؤں، یہ جو فنڈنگ ہے یہ 2012-2013 کی ہے. اس وقت نقوی صاحب جو تھے، he was considered to be one of the most successful businessmen، اور پاکستان کے اندر انہوں نے آ کر کے ای کا بھی کام ابراج کے تھرو کر رہے تھے. وہ اب ان کے خلاف کوئی ایلیگیشن نہیں تھا 2012 اور 2013 میں جب یہ فنڈ آئے ہیں. تو یہ کہنا کہ اب منی لانڈرنگ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، یہ تو ایک آفٹر تھاٹ ہے، اور ظاہر ہے کہ انہوں نے یہ اس قسم کی بات جو کی ہے. دوسرا یہ کہ اگر وہ پروہیبٹڈ فنڈ کے زمرے میں لا کر اور اس کو وہ یہ بھی کرتے ہیں کہ یہ پروہیبٹڈ ہے، اس صورت میں بھی کسی اب مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ یہ اتنے بڑے بڑے وکیل ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ کیوں نہیں کہتے یہ پولیٹکس کھیل رہے ہیں. بیسیکلی اٹ کی ناٹ بی کہ اگر پروہیبٹڈ فنڈ ہے تو اس کو فورن فنڈنگ کے اندر لے کے جائیں، یہ فورن ایڈڈ پارٹی کی طرف لے کے چلے جائیں، بیکاز یہ پاسبل نہیں ہے. یہ سپریم کورٹ نے بھی ہولڈ کر لیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی، اطہر من اللہ صاحب نے بھی ہولڈ کر دیا ہے یہ، بلکہ اس حد تک جو انہوں نے ہولڈ کر دیا ہے کہ شو کا نوٹس دے سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں تو کوئی ڈائریکشن بھی نہیں دے سکتے اس کے اندر، اس کیس کے اندر ان کو. جی چوہدری صاحب. جی وہ انور منصور صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اب وہ دیکھو اسی سٹوری میں، اور باقی پہلے بھی آ چکا ہے کہ عارف نقوی سے وہ شنگھائی اور وہ کے الیکٹرک اور یہ سارا کہانی ہے. $20 ملین
نواز شریف بتائیں گے کہ کس کس کو دینا ہے اور چاچے مامے ہوں وہ کیوں نہیں جواب دیں جو ایکچوئل کرپشن ہے جو لوٹ مار ہے کمیشن ہے ڈائریکٹلی ان کے پاس آ رہی ہے فنڈ ریزنگ از another thing. ہاں اس